نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. کثرت سے درود پڑھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے دن اور جمعہ کی رات کو کثرت سے مجھ پر درود پڑھا کرو, بس جو آدمی مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجے گا اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا. اللہم صلی علی محمد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے افضل دنوں میں سے جمعہ کا دن ہے. اسی دن آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے, اسی دن ان کی روح قبض کی گئی, اسی دن سور پھونکا جائے گا اور اس دن سب لوگ بے ہوش ہوں گے. اس لیے اس دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو کیونکہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. کہتے ہیں لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ ہمارا درود آپ پر کس طرح پیش کیا جائے گا جبکہ آپ کا جسم بوسیدہ ہو چکا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا بے شک اللہ عز و جل نے انبیاء کے جسموں کو زمین پر حرام کر دیا ہے, یعنی فرشتوں کے ذریعے آپ تک درود پہنچایا جاتا ہے. انبیاء کے جسموں کو مٹی نہیں کھاتی, صحیح سلامت ہوتے ہیں ان کے جسم. سورۃ الکہف پڑھنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعہ کے دن سورۃ الکہف پڑھتا ہے تو اس کے لیے دوسرے جمعے تک نور روشن رہتا ہے. غسل کرنا. ہر بالغ پر جمعہ کے لیے جانا ضروری ہے اور ہر وہ شخص جس پر جمعہ کے لیے جانا ضروری ہے اس پر غسل ہے, یعنی اس کو لازمی غسل کرنا چاہیے اللہ ہی کہ کوئی مجبوری ہو. تو آپ اپنا اسکیڈول اس طرح بنائے نا کہ جیسے اگر آپ ہر روز نہاتے پھر تو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن اگر آپ ایک دن چھوڑ کے ایک دن نہاتے تو آپ پھر اس طرح اسکیڈول کریں کہ جیسے آپ منڈے کو نہائے, پھر وینسڈے کو نہائے, پھر جمعے کو نہائے, پھر آپ سیٹرڈے سنڈے اگر نہیں بھی نہاتے پھر منڈے. تو اس طرح آپ جمعے کو مس نہیں کریں گے. یہ نہیں کہ جمعرات کو نہا کے جمعہ کو چھوڑ دیا یا جمعہ چھوڑ کے ہفتے کو نہائے, ایسا نہیں کرنا چاہیے. علماء نے غسل کے حکم کے بارے میں اختلاف کیا. بعض تو کہتے ہیں یہ واجب ہے یعنی فرض کے درجے میں, اور جمہور علماء یہ کہتے ہیں کہ مستحب ہے, پسندیدہ ہے, افضل عمل ہے. حدیث میں آتا ہے جس نے جمعے کے دن وضو کیا اس نے اچھا کیا اور جس نے غسل کیا تو یہ افضل ہے. صفائی میں مبالغہ ہوتی ہے نا, ویکلی صفائی آپ کو کرنی ہوتی ہے, یعنی جیسے ناخن وغیرہ کاٹتے ہیں یا پھر اپنے زائد بال وغیرہ اتارتے ہیں, تو یہ سب چیزیں اگر جمعے کے دن ہو تو زیادہ بہتر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعے کے دن اچھی طرح غسل کرے, اچھی طرح سنوار کر وضو کرے, اپنے بہترین لباس میں سے پہنے, یعنی جمعے کے دن باقی دنوں کے نسبت اچھا لباس پہنے, اللہ نے اس کی قسمت میں گھر والوں کی جو خوشبو لکھی ہو وہ لگا لے, یعنی گھر میں جو بھی خوشبو ہے, پھر جمعہ پڑھنے آئے تو لف کام نہ کرے, دو آدمیوں کے درمیان جدائی نہ کرے, یعنی دو لوگ بیٹھے ان کے بیچ میں گھس کے بیٹھ جائے. اس جمعے اور دوسرے جمعے کے درمیان کے پورے ہفتے کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. پھر مسواک کرنا. جمعے کی سنتیں بتاتے ہوئے آپ نے فرمایا اور تم پر مسواک کرنا لازم ہے. اچھا لباس پہننا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ممکن ہو تو جمعہ کے لیے اپنے کام کاج کے کپڑوں کے علاوہ دو کپڑے اور بنا رکھنے میں کیا حرج ہے؟ اسپیشل ڈریس رکھے جو جمعے جمعے کو ہی پہن لے. خوشبو لگانا, یعنی خوشبو لگائے, حدیث میں آتا ہے چاہے وہ عورت کی خوشبو سے ہو, یعنی آپ کی اپنی نئی بیوی کی خوشبو پڑی ہو وہی لگا لو, لیکن لگاؤ. تیل لگانا. جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے اور جس قدر ممکن ہو پاکیزگی حاصل کرے اور اپنے تیل میں سے تیل لگائے یا اپنے گھر کی خوشبو میں سے خوشبو لگائے, پھر نکلے کہ دو آدمیوں کے درمیان تفریق نہ کرے, جتنی مقدرہ نماز پڑھ لے اور جب امام بات کرے تو خاموش رہے. اس جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. جمعہ کا وقت. سورج ڈھلتے ہی جمعہ پڑھنا. سورج ڈھلتے ہی جمعہ پڑھنا, اول وقت جمعہ پڑھنا, بہت لیٹ نہیں کرنا چاہیے. ایاس بن سلمہ بن عقبہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں, انہوں نے کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعے کی نماز پڑھ کر واپس لوٹتے تھے تو دیواروں کا سایہ اتنا نہیں ہوتا تھا کہ ان سے اپنے آپ کو سایہ مہیا کیا جا سکے, یعنی ابھی سورج بہت تھوڑا ڈھلا ہوتا تھا. ہاں گرمی کی شدت میں تاخیر کی اجازت ہے. مسجد میں داخلہ. مسجد کی طرف جلدی نکلنا. تحیت المسجد ادا کرنا. عمر بن دینار کہتے ہیں انہوں نے جابر رضی اللہ عنہ کو کہتے ہوئے سنا کہ ایک شخص جمعہ کے دن مسجد میں داخل ہوا اس حال میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے, تو آپ نے فرمایا کیا تم نے نماز پڑھی؟ اس نے کہا نہیں. تو آپ نے فرمایا کھڑے ہو دو رکعتیں پڑھو. اب یہ بڑا اہم مسئلہ ہے, مسجد میں داخل ہو چاہے خطبہ ہو رہا ہو دو رکعت پڑھے بغیر نہ بیٹھو, ٹھیک ہے؟ اور یہ کیا ہے؟ دراصل تحیت المسجد. یہ جمعے کی سنتیں نہیں ہیں, یہ کیا ہے؟ تحیت المسجد ہے. اور مختصر پڑھی جائیں,
یعنی امام جب خطبہ دے رہا ہو تو چاہیے کہ دو رکعتیں پڑھے اور دونوں میں اختصار کرے. نماز سے قبل حلقہ بنانے کی ممانعت, مثلا آپ جلدی چلے گئے تو یہ نہیں کہ ایک گروپ بنا کے آپس میں گپ شپ شروع کر دیں, نہیں, سیدھے ہی لائنوں میں بیٹھیے. انتظار کا وقت کیسے گزاریں گے؟ نفل پڑھ کے بیٹھ گئے, ذکر اذکار کریں, قبلے کی طرف رخ کر کے لائنوں میں بیٹھے, حلقہ نہیں بنائیں, بیٹھ کے خرید و فروخت نہیں کریں, تاخیر سے آنے پہ گردنیں پھلان کے نہ آگے جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹیک لگا کے مت کھاؤ, یہ عام ایک ادب بتایا, اس طرح ٹیک لگا کے نہیں کھاؤ, کھانے کے وقت سیدھے ہو جاؤ, چھنے ہوئے آٹے کی روٹی نہ کھاؤ, میدہ, مسجد میں کوئی جگہ مقرر نہ کرو کہ یہ میری جگہ ہے, آپ کیوں آج یہاں کھڑی ہوگی, کہ تم اسی میں ہی نماز پڑھو. کچھ لوگ ہوتے ہیں آ کے مخصوص جگہ ہی پڑھتے ہیں, اگر کوئی اور وہاں ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اور جمعہ کے دن لوگوں کی گردنیں نہ پھلانگو, ورنہ اللہ تمہیں قیامت کے دن لوگوں کے لیے پل بنا دے گا, کیونکہ بہت اذیت کی بات ہے نا, بیٹھے ہیں لوگ باقاعدہ بعض وقت کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے اس کو تنگ کر اس کو تنگ کر, تو یہ نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ کو اٹھنا بھی پڑ گیا بیچ میں تو واپسی پہ پیچھے کھڑے ہو جائیے, اگلی لائن مل جائے گی. جی یہ تو بہت ضروری بات آپ نے کی کہ جب لوگ مسجد آئے تو پہلے پہلی صف میں بیٹھے, یعنی پہلی چھوڑ کے آخری میں بیٹھ جائیں اور پھر لوگ ان کی گردنیں پلانتے رہیں, دوسروں کے لیے فتنہ بننا. جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جمعے کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے کہ ایک آدمی مسجد میں داخل ہوا, وہ قریب آ کر بیٹھنے کے لیے لوگوں کے اوپر سے گزرنے لگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹھ جاؤ, تحقیق تم نے لوگوں کو تکلیف پہنچائی اور دیر سے آئے. یہ عربی کے الفاظ بڑے خوبصورت ہیں, اجلس فقد آزیت و آنیت, کتنی جامع زبان ہے یہ, اجلس فقد آزیت, تو نے اذیت دی, و آنیت اور دیر سے آئے, تو اس سے منع کیا گیا. کسی کو اس کی جگہ سے نہ اٹھانا. جابر رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں, آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص جمعہ کے دن اپنے بھائی کو کھڑا نہ کرے کہ پھر دوسری طرف سے آ کر اس کی جگہ پہ خود بیٹھ جائے, بلکہ جو آئے وہ کہے جگہ کشادہ کرو, ہمارے لیے بھی جگہ بناؤ, یہ کہے. خطبہ جمعہ اور اس کے آداب, خطبہ جمعہ کی اہمیت, جب آزان ہو جائے تو کیا کرے انسان, مسجد کی طرف دوڑ پڑے. تو مسجد میں جماعت تو نہیں ہو رہی ہوگی, پہلے کیا ہو رہا ہوگا, خطبہ ہو رہا ہوگا. امام کے خطبے سے پہلے سلام کرنا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ممبر پر چڑھتے تو حاضرین کو السلام علیکم کہتے, امام کا کھڑے ہو کر خطبہ دینا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر خطبہ دیتے, پھر بیٹھ جاتے, پھر کھڑے ہوتے اور کھڑے ہو کر خطبہ دیتے, یعنی بیچ میں تھوڑا سا بیٹھ بھی جاتے تھے. جس نے تمہیں یہ خبر دی کہ آپ بیٹھ کر خطبہ دیتے تھے تو تحقیق اس نے جھوٹ بولا, بس یقیناً اللہ کی قسم میں نے آپ کے ساتھ 2000 سے زائد نمازیں پڑھی ہیں, یعنی دن میں بہت سے جمعے بھی آئے ہیں, تو ایسا کچھ نہیں. امام کا دو خطبے دینا, یعنی کھڑے تھے پہلے, پھر ذرا بیٹھ گئے, پھر دوسری دفعہ اٹھے, تو یہ دو خطبے ہو گئے. مختصر خطبہ دینا, آپ کے خطبات چند کلمات ہوا کرتے تھے, بہت لمبی تقریریں نہیں, آپ کا خطبہ درمیانہ ہوتا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی کا نماز کو لمبا کرنا اور خطبے کو مختصر کرنا اس کی سمجھداری کی علامت ہے. بس نماز لمبی کرو, خطبہ مختصر کرو, کیونکہ بعض بیان جادو جیسا اثر رکھتے ہیں, یعنی تھوڑے بھی بات کرو گے تو دل میں چلی جائے گی. نماز پہ زیادہ توجہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبے میں سورت قاف پڑھنا, حارثہ بن نعمان کی بیٹی سے روایت ہے, کہتی ہے کہ میں نے سورت قاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر حفظ کر لی. آپ ہر جمعے کو خطبے میں پڑھا کرتے تھے. سامعین کا امام کی طرف رخ کرنا, یعنی جمعے کے دن یہ نہیں کہ آپ کرسی لگا کے کسی اور طرف منہ کر کے بیٹھ جائیں اور جب جماعت ہو تو پھر صف میں کھڑے, نہیں, آپ صف میں بیٹھے ہو کس طرف ہو, قبلہ رخ ہو, امام سامنے ہی ہوگا نا قبلے کی طرف. ایک صحابی کہتے ہیں کہ جب آپ ممبر پہ چڑھتے تو ہم اپنے چہروں کے ساتھ آپ کی طرف متوجہ ہوتے, ادھر ادھر نہیں دیکھتے تھے خطبے کے دوران. امام کے قریب بیٹھنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکر میں حاضر ہوا کرو, یعنی خطبہ میں, اور امام کے قریب بیٹھا کرو, بے شک آدمی دور ہوتا رہتا ہے حتیٰ کہ وہ جنت میں بھی پیچھے ہی ہوگا اگرچہ وہ اس میں داخل بھی ہو جائے. تاخیر کی اتنی مذمت ہے. خاموشی سے خطبہ سننا, یعنی بات نہیں کرنی چاہیے, کوئی اہم بات بھی نہیں پوچھنی چاہیے. ابن مسعود سے روایت ہے کہ انہوں نے ابی ابن کعب سے قرآن کی کسی آیت کے بارے میں سوال کیا جبکہ اللہ کے نبی خطبہ دے رہے تھے, تو انہوں نے اعراض کیا اور کوئی جواب نہ دیا. پھر جب آپ نے نماز پڑھائی تو ابی کہنے لگے تمہارا جمعہ ہی نہیں ہوا. تو ابن مسعود نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا ابی نے سچ کہا,
کوئی بات کرنے کی اجازت نہیں، یہ کہنے کی بھی کہ چپ ہو جاؤ یہ بھی اجازت نہیں۔ عبداللہ بن مسعود کہتے کہ جب امام جمعہ کے لیے آ گیا پھر تمہارا اپنے ساتھی سے یہ کہنا کہ خاموش رہو لغویت کے لیے کافی ہے، یہ بھی لغو بات ہے۔ کوئی لغو حرکت نہ کرنا، کنکریوں سے نہ کھیلنا، فون سے نہیں کھیلنا، میسیجز چیک نہیں کرنا، انگلیوں میں انگلیاں ڈال کے پٹاخے نہیں بجانا، گھونٹ مار کے نہیں بیٹھنا۔ گھونٹ مار کے کیسے بیٹھتے ہیں؟ گھٹنے اوپر کر کے اور یوں ایسے گھٹنوں کے گرد ہاتھ ڈال کے۔ کئی دفعہ ایسے نظر آتا ہے کہ خطبے میں لوگ اس طرح بیٹھے ہوتے ہیں کیونکہ پتہ نہیں ہے، یعنی آپ چوکڑی مار سکتے ہیں۔ آپ سب سے افضل پوزیشن تو یہ ہے کہ جیسے نماز کے اتحیات میں ہم بیٹھتے ہیں، لیکن کچھ لوگ اس طرح بیٹھ نہیں سکتے، چلے کرسی بھی بیٹھ جائیں۔ اگر کرسی نہیں ہے نیچے بیٹھے ہیں تو چوکڑی مار کے بیٹھ جائیں، ٹانگیں اس طرح پیٹ کے ساتھ لگا کے گھٹنوں پہ ہاتھ کو بل دے کے اس طرح نہیں بیٹھے۔ اگر مجبوری ہے تو وہ اور بات ہے، لیکن یہ کہ بلا وجہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ادب کے خلاف ہے۔ اونگ آنے پر جگہ بدلنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر جمعہ کے دن کسی کو مسجد میں اونگ آنے لگے تو اپنی اس جگہ کو